جہاں سے آپ نے ختم کیا وہیں سے شروع کرتا ہوں کہ ہم کیا تھے تو نے ہمیں کیا بنا دیا, ہم کیا تھے تو نے ہمیں کیا بنا دیا, اچھا سمجھ سمجھ کے ہی اچھا بنا دیا, اچھا سمجھ سمجھ کے ہی اچھا بنا دیا. باپو ایک نیا شعر جس کا کل آپ نے ذکر کیا کہ کسی دکان کے سامان سا نہیں ہونا, کسی دکان کے سامان سا نہیں ہونا, تمہارا ہو کے کسی اور کا نہیں ہونا, تمہارا ہو کے کسی اور کا نہیں ہونا. باپو ایک شعر یہ بھی نیا ہے کہ کبھی یہ سوچ مت لینا وفاداری نہیں ہم میں, کبھی یہ سوچ مت لینا وفاداری نہیں ہم میں, کمی ہے تو بس اتنی سی اداکاری نہیں ہم میں, کبھی یہ سوچ مت لینا وفاداری نہیں ہم میں, کمی ہے تو بس اتنی سی اداکاری نہیں ہم میں. اب آپ ایک اور دیکھیے شعر نیا ہے کہ ہے قد میرا بہت چھوٹا, ہے پرواز صاحب ہے قد میرا بہت چھوٹا کوئی ناپے مگر کیسے, ہے قد میرا بہت چھوٹا کوئی ناپے مگر کیسے, جو پھیتا لوگ رکھتے ہیں میرے قد سے بھی چھوٹا ہے, ہے قد میرا بہت چھوٹا کوئی ناپے مگر کیسے, جو پھیتا لوگ رکھتے ہیں میرے قد سے بھی چھوٹا ہے. باپو ایک نیا مطلب نیا شعر دیکھیے کہ وہ نہ رکھنے نہ مانگنے سے ملا, وہ نہ رکھنے نہ مانگنے سے ملا, جو ملا بس وہ بانٹنے سے ملا, جو ملا بس وہ بانٹنے سے ملا, اور گھر کے باہر جو کھو گیا مجھ سے, گھر کے باہر جو کھو گیا مجھ سے گھر کے اندر ہی ڈھونڈنے سے ملا. اب یہ بھی نہیں ہے کہ میں بٹوارا کرانا چاہتا ہوں, میں بٹوارا کرانا چاہتا ہوں تیرے حصے میں آنا چاہتا ہوں, میں بٹوارا کرانا چاہتا ہوں تیرے حصے میں آنا چاہتا ہوں, اور تم آنے کی خبر جھوٹی ہی بھیجو, تم آنے کی خبر جھوٹی ہی بھیجو, میں اپنا گھر سجانا چاہتا ہوں, تم آنے کی خبر جھوٹی ہی بھیجو, میں اپنا گھر سجانا چاہتا ہوں. اور بابو شیر دیکھیے کہ یوں ہی یہ ہاتھ سینے پر نہیں ہے, یوں ہی یہ ہاتھ سینے پر نہیں ہے, میں درد دل دبانا چاہتا ہوں, یوں ہی یہ ہاتھ سینے پر نہیں ہے. بابو بس دو تین شعر اور پھر ختم کروں گا, بالکل نئے ہیں. سب کہہ رہے فلک پہ یہ بادل ہی چھائے ہیں, سب کہہ رہے فلک پہ یہ بادل ہی چھائے ہیں, میں کہہ رہا ہوں ان کی یہ زلفوں کے سائے ہیں, میں کہہ رہا ہوں ان کی یہ زلفوں کے سائے ہیں, اور پھر کام کا کسی بھی وہ بچتا نہیں یہاں, پھر کام کا کسی بھی وہ بچتا نہیں یہاں, جس کو بھی دیکھ بزم میں وہ مسکرائے ہیں, پھر کام کا کسی بھی وہ بچتا نہیں یہاں, جس کو بھی دیکھ بزم میں وہ مسکرائے ہیں. پوجا کروں کہ پیار میں یا جان دوں انہیں, پوجا کروں کہ پیار میں یا جان دوں انہیں, مدت کے بعد آج میرے گھر وہ آئے ہیں, مدت کے بعد آج میرے گھر وہ آئے ہیں. بہت بہت شکریہ, اور اب